نبی کی ناک کا یہ آخری شعر واقعی بہت ہی لاجواب بہتر بہت خوبصورت بہت عمدہ شعر پہنچا رہا ہوں راجہ پر والے محبت سے کہیں سبحان اللہ سبحان فرمائے میری قسمت چمکنے لگی ہے میرا گھر بھی مہکنے لگا ہے جو صاحب خانہ جی گھر آج چکنے لگی ہے وہ بڑے خوش نصیب ہیں شیر ہے فرمائیں آپ کا گھر مہک رہا ہے الحمدللہ میری قسمت چمکنے لگی ہے میرا گھر بھی مہکنے لگا ہے آ گئے خوابوں میں بوگے آ گئے خوابوں میں بوگے جن کی محفل سجائے آگئے خوابوں میں بو گئے جن کی محفل سجائے ہوئے شادوانی شادوانی گلے مل رہی ہے نور ہر سمت میں چھائے ہوئے ہیں لگ رہا ہے میرے تشریف